چاہتا ہوں کہ اس پاک محفل کا آغاز کیا جائے، اس لیے انتخاب سہر اللسان قاری خوشی حال جناب حضرت قاری نور عالم صاحب استاذ مدرسہ دارالعلوم عزیزیہ پہ جا کر رک جاتی ہے۔ میں نہایت ہی ادب و احترام کے ساتھ حضرت سے گزارش کر رہا ہوں کہ آپ تشریف لائے اور اپنے لہنے داؤدی سے اس محفل کا آغاز فرمائے۔ اس شعر کے ساتھ حضرت کا استقبال کہ تعظیم و حرمت اس لیے قرآن ہے، بولیے بھائی سبحان اللہ، لا عزت تعظیم و حرمت اس لیے قرآن ہے، خالق ارض و سما کا آخری فرمان ہے، ہے تلاوت بھی ثواب اس کی، سماعت بھی ثواب، اللہ اللہ کیا کلام پاک کا فیضان ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن أصحاب الجنة هم الفائزون. ما شاء الله. هو الله الذي لا إله إلا
والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ولم يولد ولم يكن له